आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत GHQ में फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई है। जिना हाउस और फौजी तनसीबात पर हमला करने वालों को कैफिर किरदार तक पहुंचाया जाएगा। इस कॉन्फ्रेंस के हवाले से आपको बताएं कि प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर्स और पाक फौज के तमाम फॉर्मेशन कमांडर्स ने इसमें शिरकत की है। फोरम ने शोहदा की अजीम कुर्बानियों, जिनमें मुसल्लह अफवाज, कानून नाफिज करने वाले इदारों के अफसरान और जवानों और सिविल सोसाइटी के शोहदा शामिल हैं, को जबरदस्त खिराज अकीदत पेश किया। मजीद तफसीलात जानेंगे हमारी नुमाइंदा गजाला नौरीन से। गजाला, बताइएगा, अहम कॉन्फ्रेंस थी ये? जी बिल्कुल, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई है। GHQ में कॉन्फ्रेंस का इनकाद किया गया। ISPR की जानिब से जारी तफसीलात में बताया गया कि कॉन्फ्रेंस में कोर कमांडर्स, प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर्स और पाक फौज के तमाम फॉर्मेशन कमांडर्स ने शिरकत की। फोरम ने शोहदा की अजीम कुर्बानियों, जिनका ताल्लुक न सिर्फ मुसल्लह अफवाज बल्कि कानून नाफिज करने वाले इदारों के अफसरान, जवानों और सिविल सोसाइटी के शोहदा भी शामिल हैं, उनको जबरदस्त खराज अकीदत पेश किया। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का इस मौका पर कहना था कि रियासत पाकिस्तान और मुसल्लह अफवाज शोहदा पाकिस्तान और उनके अहले खाना को एहतराम की निगाह से देखती है और उनकी लाजवाब कुर्बानियों को हमेशा सराहती रहेगी। पाकिस्तान की अवाम और मुसल्लह अफवाज का आपस में गहरा ताल्लुक है, जो कौमी सलामती में मरकजी हैसियत रखता है। सिपा सालार का मजीद कहना था कि 25 मई की तकरीबात में अवाम की भरपूर शिरकत अफवाज पाकिस्तान और अवाम में गहरे ताल्लुक की वाज़े अक्कासी करती है। कानून नाफिज करने वाले इदारों और सिक्योरिटी फोर्सेस पर पुरतशद्दुद हमले, इंसानी हकूक की खिलाफवर्जियों और सियासी सरगर्मियों को रोकने के बेबुनियाद इल्जामात का मकसद अवाम को गुमराह करना और मुसल्लह अफवाज को बदनाम करके मजमूम सियासी मफादात का हसूल है। आर्मी चीफ ने मजीद कहा कि मुल्क दुश्मन अनासिर और उनके हामी जाली और बेबुनियाद खबरों और प्रोपोगेंडा के जरिए मुआशरती तफरका और इंतशार पैदा करने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं और कौम के भरपूर ताउन से इन तमाम तर नापाक अज़ाइम को नाकाम बनाया जाएगा। ये कहना था आर्मी चीफ का। फॉर्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस के शुरका ने यौम स्याह सानह 9 मई के वाक़यात की सख्त तरीन मजम्मत की और कॉन्फ्रेंस के शुरका ने इस अज़म को दोहराया कि मजमूम मकासद के हसूल के लिए रियासत और रियासती इदारों के खिलाफ नफरत परवान चढ़ाने और मुल्क में अफरा तफरी फैलाने वालों के खिलाफ घेरा तंग करने की जरूरत है और कहा कि अब वक्त आ गया है कि इनके मनसूबा साजों और मास्टर माइंड के खिलाफ कानून की गिरफ्त मजबूत की जाए और शोहदा की यादगारों, जिना हाउस की बेहुरमती करने वालों और फौजी तनसीबात पर हमला करने वालों को पाकिस्तान आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट, जो कि आईन पाकिस्तान के तहत है, इनके जरिए जल्द इंसाफ के कटहरे में लाकर कैफिर किरदार तक पहुंचाया जाए। कैफिर किरदार तक पहुंचाया जाएगा उन तमाम अनासिर को जो कि 9 मई के वाक़यात में मुलविस थे। गजाला साथ ही रहेगा। ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार खान साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। ब्रिगेडियर साहब, जो अभी कॉन्फ्रेंस हुई है, ऐसा लग रहा है कि अब जो फौज है या हमारे इदारे जो हैं वो बहुत मुनज़्ज़म हैं। 9 मई के वाक़यात या जो इस तरह के वाक़यात होते हैं उनमें जो मुलविस अनासिर हैं उनकी सरकोबी के लिए। जी, थैंक यू फॉर हैविंग मी। आई थिंक एक तो जो फॉर्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस है, इट इज डिफरेंट देन कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस, बिकॉज इसमें हमारी आर्मी के जितने कमांडर हैं डाउन टू जो 2 स्टार हैं सब मौजूद होते हैं और उसमें एक मौका मिलता है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को वन एक्सचेंज ऑफ व्यूज भी करें, अपनी पॉलिसी है उससे साथ में जल्दी एकदम होती है। तो उसमें भी कमांडर डायरेक्ट 1-to-1 बातचीत भी हुई है, पॉलिसी डायरेक्शन दी गई है। दूसरा, इसमें बेशुमार और चीजें हैं, नेशनल सिक्योरिटी है, आपकी बॉर्डर की सिचुएशन है, सारा कुछ एनालाइज करके और इंटरनल सिक्योरिटी पे भी इस पे लेट्स से फोकस होता है। अभी जो आई थिंक एलामिया आया ये बड़ा सिग्निफिकेंट है, बिकॉज इसके अंदर जो है अपना 3-4 बड़े आई थिंक अहम पॉइंट हैं जिन पे थोड़े से मैं हाईलाइट करना चाहूंगा। एक तो आई थिंक सबसे पहला पॉइंट था कि जो हमारे शोहदा है उनका लेट्स से पाकिस्तान के अवाम के साथ, हमारी मुसल्लह अफवाज के साथ जो एक रूहानी ताल्लुक उसको हाईलाइट किया गया। जो वेंडलाइजेशन हुई है उनके मॉन्यूमेंट्स की, इसको एक तो कंडेम भी किया गया, फिर जो भी रिस्पॉन्सिबल है उसके इसको उन लोगों को कैफिर किरदार तक पहुंचाने का अज़म किया गया है। नंबर 2 आ जाता है कि जो मिलिट्री इंस्टॉलेशन है जिसमें हमारे गैरिजन हैं, हमारे एयर बेसिस हैं या लेट्स इवन रेजिडेंसी थी, और इसमें इंटरेस्टिंग चीज ये है कि ये जो मिलिट्री गैरिजन की प्रोटेक्शन है या लेट्स से किसी भी आर्मी के सिपाही की या जवान की, ये यूनिवर्सल है। अगर वहाँ अफ्रीका में भी जाए वहाँ पे एक यूएस कोड है 1389, उसके 18 रूल्स हैं और बड़ी सख्त सजाएं हैं कि अगर आप $500 का भी नुकसान करते हैं तो उसमें 2 से लेके 2 साल से 14 साल तक आपको कैद हो सकती है
اور کسی کیپٹل ہل کی مثال ہمارے سامنے ہے اس پر جو حملہ ہوا. جی وہ کیپٹل ہل تو چونکہ بیسیکلی پارلیمنٹ تھی الگ ہے وچ از سلائٹلی ڈفرنٹ، لیکن میں بات کروں کہ ملٹری گیرزن کو کوئی ٹچ بھی نہیں کر سکتا. تو یہ یونیورسل ہے، چاہے انڈیا میں چلے جائیں یا بنگلہ دیش چلے جائیں، مڈل ایسٹ میں اٹ از آل اوور، اور یہ الاؤ بھی نہیں کیا جا سکتا. آپ خود سوچیں کہ اگر یہ چیز لیٹس سے اس ٹرینڈ کو روکا نہیں جاتا، اس پہ ایکشن نہیں ہوتا، تو یہ تو پھر کل ایک نارم بن جائے گا نا. پھر پاکستان تو مطلب آئی وڈ سے کہ ایز اے اسٹیٹ ایگزسٹ ہی نہیں کر سکتا. نمبر 2 یہ تھا کہ ملٹری گیرزن پہ جو لوگ انوالو تھے، اور اس کے اندر فیئر ٹرائل ہوگا. جو ملٹری ایکٹ ہے آئی تھنک پاکستان ملٹری لا ہے یا آفیشیل سیکرٹ ایکٹ ہے، یہ بھی پاکستان کے جو قانون ہے کانسٹیٹیوشن کے انڈر ہی لکھا گیا ہے، اور اس میں اسپیشل جی بریگیڈیئر صاحب سے غالباً رابطہ منقطع ہوا ہے، مزید بھی ان سے اس حوالے سے جانیں گے. انتہائی اہم یہ کانفرنس ہوئی ہے آرمی چیف کی زیر صدارت، اور اس کانفرنس میں ملک دشمن عناصر، ان کے حامی، جعلی اور بے بنیاد خبروں اور پروپیگنڈے کے ذریعے معاشرتی تفرقہ اور انتشار پیدا کرنے کی بھرپور کوشش کرنے والوں کے خلاف مؤثر کارروائی کے حوالے سے جو ہے اب زور دیا گیا ہے. بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بریگیڈیئر صاحب، یہ جو بگاڑ پیدا کرنے والے عناصر ہیں معاشرے میں اور پھر انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا لبادہ اوڑھتے ہیں، اس سے متعلق پروپیگنڈا کرتے ہیں، ان کے لیے یہ آج کا پیغام کتنا ضروری تھا جو اس اعلامیے کے ذریعے جاری کیا گیا؟ جی بالکل، یہ بھی تیسرا جو میجر پوائنٹ تھا وہ تھا جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. کیونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے، آپ کو پتہ ہے، اور اس کو ففتھ جنریشن وار کہہ رہے ہیں. یہ پوسٹ ٹروتھ ایرا ہے جس میں ہر کوئی کنیکٹڈ ہے. تو اس کے ذریعے آئی تھنک بہت زیادہ ڈس انفارمیشن پھیلائی جا رہی ہے، اسپیشلی ایک پولیٹیکل پارٹی کے بہاف پہ. باہر سے بھی ان کا ایک پورا ایکو چیمبر ہے، آپ کو پتہ ہے. ایون 9 مئی کو the way they were operating، اور اس کے اندر دے ٹرائی ٹو ایون اٹیک دی چین آف کمانڈ، جو ایک بڑا سیریس آئی وڈ سے افینس ہے. تو ان کو بھی آئی تھنک بڑی کلیئر وارننگ ہے، اور عوام کے لیے پھر ایک گائیڈنس ہے کہ وی شوڈ ناٹ بیکم لیٹس سے وکٹم آف دس پروپیگنڈا. اور اس کو بالکل ہم دیکھیں، ابھی بات ہو رہی تھی ہیومن رائٹس وائلیشن کی، اور خواتین کو جو ہے اس کے اوپر بہت زیادہ پروپیگنڈا کیا گیا. حالانکہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے. پنجاب پولیس میں آئی تھنک ایک سینئر پولیس آفسر نے، جو خاتون ہے، خود انہوں نے آ کے سارا بتایا کس طریقے سے ہو رہا ہے. اور ابھی چیزیں آہستہ آہستہ آ رہی ہیں، ابھی ویڈیوز آ رہی ہیں جن کو یہ، اور مزے کی بات یہ کہ انفارچونیٹلی پی ٹی آئی نے جب اسالٹ کیا تو خواتین کو پہلی ویو میں رکھا گیا تھا. یہ بائی ڈیزائن تھا. تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہ اس میں بات کی پروپیگنڈا کی، یہاں تو نظر آ رہا ہے کہ پروپیگنڈا کی تمام ہی ٹیکنیکس یوز کی گئی ہیں پاک فوج کے خلاف. کتنی اچھے طریقے سے، مؤثر طریقے سے پاک فوج کی جانب سے جواب دیا گیا اور ان تمام ٹیکنیکس کو کاؤنٹر کیا گیا ہے. جی بالکل، اس میں ابھی یہ ہے کہ ایک تو ایک لانگ ٹرم انگیجمنٹ کی ضرورت ہے. میڈیا کے تمام پلیٹ فارم لائک مین اسٹریم میڈیا ہے، سوشل میڈیا، اویئرنیس کیمپین کی بھی ضرورت ہے. جی بالکل. کیا ہم پاکستان کا یہی چہرہ دکھانا چاہتے ہیں کہ جس کے اندر آپ وینڈلائز کریں، آپ اٹیک کریں گیزن کو، شہداء کے مونومنٹس کو، اور آپ جسٹیفائی کریں کہ نہیں جی یہ پولیٹیکل لیٹ سے ہمارا وہ ہے ایک طریقہ کار ہے، تو پھر تو آپ ایک بیسیکلی ٹیررسٹ یا ایک ایکسٹریمسٹ آرگنائزیشن بنتے جا رہے ہیں، ناٹ اے پولیٹیکل پارٹی. تو اس لحاظ سے یہ بڑا سگنیفیکینٹ ہے. اور اس میں چوتھا مین پوائنٹ تھا کہ ابھی لا آف دا لینڈ جو ہے وہ ایکٹیویٹ ہوگا، اور اس کے تحت جو ہے بالکل فیئر ٹرائل بھی ہوگا. لیکن جو لوگ ڈائریکٹلی انوالو ہیں ملٹری گیرزن میں یا شہداء کے مانومنٹس کی وینڈلائزیشن میں یا گھروں کو جنہوں نے جلایا، ان کو نہیں چھوڑا جائے، چاہے وہ خواتین ہیں، حضرات ہیں. somebody who's gone into اس نے وائلیٹ کیا تو اس کو اتنی پنشمنٹ دی جائے گی، اور اس کو جو ہے ملٹری پرسو بھی کرے گی. اور آپ نے دیکھا ہے کہ کچھ لوگوں کی آلریڈی لسٹیں آئی ہیں، اور بے شمار اور چیزیں آ رہی ہیں. ابھی تھوڑا سا میں کنیکٹ کروں گا باہر لیٹس ایکسٹرنل فورسز کیسے انوالو تھے، مجھے اگر آپ ٹائم دیں تھوڑا سا. تو اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ 9 مئی کو کچھ کالز آئی تھیں اسپیشلی یونائٹڈ اسٹیٹس یا لنڈن سے، جس کے اندر زلمے خلیزاد تھا، جس کے اندر جان بولٹن تھا، اینڈ دے ور ٹارگیٹنگ سینئر لیڈرشپ. کون ہوتے ہیں یہ لوگ کہ دے شوڈ آسک کہ جی آپ کچھ چینجز لائیں ملٹری لیڈرشپ میں. تو اس کا مطلب ہے کہ باہر سے سو کالڈ جو سائفر والا سارا ڈرامہ تھا کہ جی لیٹ سے امریکہ کے بحث پہ رجیم چینج ہوا، یہ سب آئی وڈ سے ابھی سارا آئی وڈ سے جو نیریٹو ہے یہ ڈی بنک ہو چکا ہے اور یہ بلاس ہو چکا ہے. بیکاز الٹیمیٹلی وہی نیو کانز ہیں جو ہیلپ کرنے آئے پی ٹی آئی کی. ان کی بات چیت بھی ہوئی. یہ وہی جان بولٹن اور زلمے خلیزاد جنہوں نے عراق، سیریا، لیبیا، وینزویلا، یوکرین کو تباہ کرنے کی کوشش کی، کئیوں کو تباہ کر دیا گیا. اور وہی فارمولا شاید استعمال ہو رہا تھا کہ رینک اینڈ فائل اور سینئر لیڈرشپ میں ایک کریٹ کیا جائے، ویج کریٹ کیا جائے. تو آئی تھنک اس کے اوپر بھی کافی سارا سوچ و بچار ہوا ہوگا، اور یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ اس سے ایکسٹرنل لنکیجز کیا تھے. تو یہ اتنا سادہ نہیں ہے کہ جی ٹھیک ہے جی وہ ہو جائے گا، ایف آئی آرز ہو گئی اور جی فلانے کو چھوڑ دیا گیا.